تو یہ نہیں ہے کہ پیسہ ہے نہیں، اس کو پیسہ موجود ہے. اور میں لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس چیز کا سلو موٹر نوٹس جو ہے بالکل تو سپریم کورٹ کو لینا چاہیے، اور ان کو چاہیے کہ وہ پیسہ جو ہے وہ پاکستان کی سرکار کو وہ ریپیٹریٹ کریں، جو کہ پیسہ پاکستان کی سرکار کے لیے آیا تھا. دوسرا جواب یہ ہے کہ آپ نے بڑا صحیح کہا کہ میرے جو پریڈیسیسر تھے تو انہوں نے بہت باتیں کی تھیں، اور غالباً آپ نے سارا اس طرح ہے کہ میں بھی صرف باتیں کر رہا ہوں، تو آبویسلی میری کوشش ہوگی کہ ایسا نہ ہو کہ میں بھی اتنا باتیں کروں. اور ضروری بات جو آپ کو ڈفرینس بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کے بارے میں ایک تو بہت پیشنیٹ ہوتے تھے، اور وہ اصل جو لیگیلٹی ہے اس پہ یوزلی بات کم کرتے تھے، وہ زیادہ ایک سنسنی پھیلاتے تھے. تو میں اس جسم کی سنسنی کے خلاف ہوں. اور ایک بڑی ضروری چیز جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ جو ہمارے چیئرمین نیب تھے پچھلے اس دور کے، ان کے کچھ ایسے چیزیں بھی ویڈیو لیکس بھی آ گئی تھیں، اور اس کی وجہ سے وہ بہت ونریبلٹی تھی ان کی. تو خدا کا شکر ہے کہ آج وہ لوگ جو ہمارے اس طرح کے اداروں کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ اس طرح کی ونریبلٹی ان کی نہیں ہے. تو لہذا میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو آپ نے پیرلل ڈرا کیا ہے یہ اپلائی کرے گا ان حالات میں. ہاں اگر میں کوئی چیز ایسی کروں جو ہوتی ہے خدا نہ آستا، تو بالکل آپ مجھے بھی اسپیئر نہ کرے اور مجھے بھی پہلے میں لائیں، تو میں اس کے لیے بالکل مجھے پیچھے ہٹنا بھی نہیں چاہیے.